सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। क्या अपडेट है जनाब जंग के हवाले से? देखिए मुबारक साहब के अमेरिकन ने 5,000 मिराइन जो है वो ये जो गल्फ स्टेट है या होर्मुज स्टेट है वहां पे इन्होंने भेजे हैं ताकि ये किसी न किसी तरीके से वो जो जहाज फंसे हुए हैं वो वहां से निकले। लेकिन ईरानियों ने, अमेरिका कह रहा था हमने ईरान की सारी नेवी तबाह कर दी है, उसके ओपनली प्रेसिडेंट कह रहा था। ईरानियों ने उनको वहां पे बाहर रोका है, उनके अंदर जो भी आएगा वो बच के नहीं जाएगा। और ये कोई ग्राउंड अटैक नहीं था, ये नेवल उनका जो नेवी है उन्होंने ये कहा था कि हम अपने मिसाइल भेजेंगे, उन्होंने भेजे रात को, तो उन्होंने ईरानियों ने उसको बिल्कुल अंदर नहीं आने दिया। इसके अलावा जो ईरानियों ने लेटेस्ट मिसाइल मारे अभी इसराइल के ऊपर और ये जितना मिडिल ईस्ट के इनके मुल्क है, सऊदीया के ऊपर भी जहां जहां इनके तेल के जखायर है, जो जहां इन्होंने जमा किया हुआ है, वहां पे तेल के जो डंप किया था बड़े बड़े इनके वो जो रिजर्वेयर है वहां पे उन्होंने मिसाइल मार कर उनको आग लगाई है। तो ईरान, अमेरिकन एक टॉप के एक्सपर्ट जो बोल रहा था वो कहता है कि ईरान इज नो सुपर पावर ऑफ वेस्ट एशिया। आप ये देखें, अल्फाज देखें, इसका वजन कितना है। ईरान इज नो सुपर पावर ऑफ वेस्ट एशिया। इस एशिया के अंदर अगर हम ये कहें चाइनीज है सुपर पावर, रशियन है, तो तीसरी पावर से बोले कि ईरान है। अभी ये पाकिस्तान शान जो मुंह से हम तुम्हारे साथ खड़े हैं और इंडिया, उसका नाम नहीं लिया उन्होंने कहा ईरान ने ऐसी ताकत दिखाई है कि जो कुछ सोच नहीं सकता था। तो ये जो लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हो रही है मुबारक साहब, ये जंग उसने बोला कि तीसरे आलम की जंग, आपने भी कल कहा था, हमने छोटा प्रोग्राम किया था, उनका वो इसलिए कि उधर इसराइल लेबनान को मार रहा है, इसराइल अमेरिका ईरान को मार रहे हैं, ईरान गल्फ स्टेट के सारे स्टेट्स को मार रहा है, पाकिस्तान अफगानिस्तान को मार रहा है। तो ये एक छोटे आप कह रहे साइज की ये वर्ल्ड वॉर 3 है, लेकिन ईरान जो है इसमें एक सुपर ताकत बन के निकला है। अभी ईरान ने अमेरिका जैसे बंदे को हकीकत में वो कहता है कि हरा दिया है और इसराइल बिल्कुल घुटनों पे चला गया है। ईरान के पास अभी भी वो कहते हैं हमारे पास इतना जखीरा है, और इसकी फौज जिसको वो ट्रम्प कह रहा था 2 दिन के अंदर हम इसको कब्जा कर लेंगे, लोगों को कह रहा था कि तुम बाहर निकल आओ, हुकूमत पे कब्जा कर लो, ये सब कुछ फेल हो गया, कुछ भी नहीं हुआ, एक बंदा बाहर नहीं निकला। उनकी आर्मी नेवी इतनी स्ट्रांग है कि उन्होंने बोला कि हम आके तो दिखाओ ना, ग्राउंड अटैक करोगे 1,00,000 बंदे से भी तो हम तुम्हें एक बंदा भी वापस नहीं जाने देंगे। तो मोबाइल से ये जो डेवलपमेंट्स हो रही है, ईरान आपको पता ही है कि किसी जमाने में ईरान एक सुपर पावर होता था, उधर रोमन इटली वाले थे, इधर पर्शिया था, तो आज वही पर्शिया वही ईरान उन्होंने दुनिया को बता दिया है कि ईरानी कौम हारने वाली नहीं है, और ईरानी कौम ने आंखें दिखाई और आपके मुसलमान सारे बेईमान धोखेबाज और अंदर से मुनाफिक, उन्होंने जो कुछ काम किया, चाइना ने उनको मदद की। आपको पता है कि शायद ये कल की खबर है या आज की खबर है कि नॉर्थ कोरिया ने बड़े जबरदस्त किस्म के मिसाइल जो मीडिया में आ गया है कि उसने भेजे ईरान को कि ये इस्तेमाल करोगी जो तुम्हारे सामने आएगा, और रशिया ऑलरेडी इसकी मदद कर रहा है। ये 3 मुल्कों ने ईरान की मदद की है, और ईरान अपनी ताकत के ऊपर अपनी उस आप कहें कि लड़ने के जज्बे से ये कुछ दिखाया उसने दुनिया को। अरब सारे ढीले हो गए, भाग रहे इधर उधर। अब हमने एक बात की थी मुबारक साहब कि ये मिस्र इतना बड़ा मुल्क है, क्यों मिस्र से मदद? आप देखें कि अभी यूएई का एक वजीर खारजा मिस्र के पास पहली दफा गया है, तो ये इसका मतलब है कि इन लोगों को समझ आ गई है कि ये तो ईरान जिसको शुरू ही से ये लिफ्ट नहीं दे रहे थे, और ईरानी ने इनकी वो कसर निकाली जो क़यामत तक ये याद रखेंगे। ये अल्फाज है मीडिया के। दूसरी बड़ी खबर जो मुबारक साहब आप देखें कि ईरान का जितने इनके ऑफिसर्स हैं या जितनी इनकी क्यादत है, उन्होंने लिखा इनके अपने घर ही नहीं है, ये किराए में रहते हैं। ये जो था इनका मजहबी लीडर, उसके सगा भाई कल टेलीविजन पे ऊपर आया और उसने बोला कि मेरा भाई, मैं मेरे भतीजे जो अभी बने सब किराए पे रहते हैं। बाबा साहब ये देखे कौम के लीडरों की किरदार देखे पहले, तभी तो ईरान आज इतनी बड़ी ताकतों के साथ टक्कर लगा गया। आपके चोर चक्के पाकिस्तान की सारी दौलत लेके बाहर ले गए और हर शहर में उनके बड़े बड़े मोहल्ले। तो ये डिफरेंस है, एक कौम लड़ने वाली
اپنے مقصد کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے مذہب کے اوپر وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور دوسری قوم جو کھا رہی ہے، لٹا رہی ہے سب کچھ، اور وہ آج حاوی ہے پاکستان میں، اور آپ کی پاکستانی قوم مردہ بن گئی ہے۔ اچھا جی، ایک چیز سمجھ نہیں ابھی تک آ رہی، ایران نے اس پہ کہا کہ تحقیقات کرے، عرب ممالک پہ جو میزائل پھینکے جا رہے، وہ ایران کہتا ہے کہ یہ سب میزائل میں نہیں پھینک رہا۔ سر یہ کیا وجہ ہوئی؟ اسرائیل تو نہیں کوئی کام ڈال رہا تاکہ یہ عربوں کی تباہی؟ پچھلی دفعہ بھی ہم نے بات کی تھی، ابھی دوبارہ یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ میزائل جو پھینکے جا رہے اس کے متعلق تحقیقات ہونی چاہیے۔ اب یہ دیکھیں کہ مہذب یہ جو عرب ہے، ان کو کسی کو ویسے یہ پتا نہیں تھا کہ یہ جو امریکی بیسز ہے یہ انہوں نے وہاں پہ پیسے دے کے بنوائے ہوئے تھے، یا امریکہ خود ڈنڈے کے زور سے بیٹھا تھا۔ عام تاثر یہ تھا کہ امریکہ چونکہ سپر طاقت ہے، وہ ہر ملک میں اپنے اس نے بیس بنائے ہوئے، یہ سب لوگوں کا یہی تاثر تھا، لیکن ابھی اندر سے کچھ اور نکل آیا کہ ان لوگوں نے اپنی دولت، یہ جو سونے ہیرے جواہرات اور یہ وہ، اس کو بچوانے کے لیے، یعنی اس کو حفاظت کے لیے انہوں نے اپنے امریکہ کو پیسہ دے کے فوج رکھوائی ہوئی تھی یہاں پہ۔ تو ابھی لازمی بات ہے، ایران نے پہلے ہی وارنٹ دی تھی کہ اگر امریکہ انوالو ہوا تو امریکہ کے سارے جو مڈل ایسٹ کے اڈے ہم ان کو اٹیک کریں گے۔ لوگ اس کو ایک ہلکا سا ہلکی سی بات سمجھ رہے تھے کہ ایران کی کیا ضرورت ہے امریکہ کے اڈوں کے اوپر اٹیک کرے گا، لیکن انہوں نے کر کے دکھا دیا۔ وہ تو اتنا مار نہیں، سوال یہ ہے کہ ساتھ اسرائیل بھی کوئی اٹیک کر رہا ہے ایران، یہ عرب کنٹریوں پہ بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل بھی میزائل پھینک رہا ہے۔ نہیں، اسرائیل نے کوئی میزائل نہیں پھینکا۔ یہ آپ یاد رکھیں کہ جو میزائل ترکی کے اوپر پھینکے گئے تھے، تو وہاں پہ ایک امریکہ کا اڈا ہے، بہت بڑا اڈا ہے، کیونکہ وہ نیٹو کا اڈا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اسرائیل نے مارے تھے جان بوجھ کے، تاکہ اس طرح ترکی انوالو ہو جائے گا ایران کے ساتھ، ایران جنگ کر رہے تھے، ایران نے مارے، لیکن بعد میں پتہ لگا کہ یہ کسی اور نے مارے۔ ایرانیوں نے بولا ہم نے بالکل نہیں مارے ترکی کو، ترکی ہمارا بارڈر ملک بھی ہے اور مسلمان ملک ہے، لیکن اسرائیل تو جو لبنان میں کر رہے ہیں، رات دن مار رہے ہیں، وہاں پہ 1000 2000 بندے روز مارتا جا رہا ہے، اور اسرائیل کی اپنی جو کمر ٹوٹ گئی ہے، تو وہ ادھر عربوں کو کیا مارے گا؟ عرب تو خود مار اچھا رہے سر، ہیں۔ آخر پہ یہ بتائیے کہ یہ وزیر اعظم زندہ ہے کہ مر گیا ہے؟ کیونکہ ابھی تک لوگ جو ہیں، یہ سوشل میڈیا یا میڈیا بھی اس وقت سوال اٹھا رہی ہے جو اسرائیل کا وزیر اعظم ہے۔ جی، یہ سوال بالکل صحیح ہے، کیونکہ یہ پورا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ وہ وزیر اعظم، اس کی بیوی، اس کا خاندان سارا جو ہے وہ ایرانیوں کے میسائل کے اٹیک کے اندر آ گئے تھے وہ، لیکن وہ غائب ہے خود بندہ، وہ ڈائریکٹلی لائیو ٹی وی کے اوپر نہیں آیا، یا اس نے یہ نہیں بولا کہ میں زندہ ہوں، میں سب کچھ ہوں۔ یہ جو ویڈیو چل رہی ہے وہ کہتے ہیں جعلی ویڈیو ہے۔ ہاں جی، وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے وہ زیادہ جو پریشان ہے، اور جلدی جلدی چائنا کو بولا کہ معاہدہ کراؤ، جنگ بند کراؤ۔ چائنا بولا ویری ساری، کیونکہ چائنا کے ساتھ یہ جتنی جنگ ہو رہی ہے، ایران پہ قبضہ، افغانستان کے ایئرپورٹ جو ان کا بڑا بیس تھا اس پہ قبضہ کرنا چاہ رہے تھے، اور باقی یہ سب چائنا کو گھیرے میں لانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ یہ ساری دنیا کو پتا ہے، اور چائنا کو پتا، چائنا تو سپر طاقت، اس کو پتا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے میرے خلاف ہو رہا ہے۔ رشیا نیچرلی، دوسری بڑی بات یہ ہوئی ہے رات کو کہ رشین نے یوکرین کے اوپر اتنے سخت حملے کیے ہیں، خطرناک قسم کے رات کو حملے کیے انہوں نے، کیونکہ یوکرین کے صدر نے یہ بولا تھا عربوں کو کہ تم ایران کو مارو، میں تمہیں ڈرونز بنانے کے طریقے اور میرے بندے آ جاتے ہیں تمہارے ساتھ اور وہ تمہاری مدد کریں گے۔ تو پھر رشین رات کو ان کو خوب ٹھکائی کی ہے وہاں پہ یوکرین میں، ادھر پورے بڑے بڑے شہروں کے اوپر میزائل مارے۔ تو یہ جو اسرائیل ہے وہ کبھی بھی عزت نہیں کرے گا، کیونکہ اسرائیل تو اس کے پاس میزائل ہی نہیں بچے، وہ کہتے ہیں نہیں، لیکن ابھی آ رہے میزائل لے، اس نے کافی بڑی ڈیل کی ہے امریکہ کے ساتھ، کافی اسلحہ وہاں پہ پہنچ رہا ہے، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ ہاں، وہ جو باہر امریکہ کے بیس ہیں وہاں سے وہ کہتے ہیں اسلحہ واپس لے رہے کہ تم ہمیں دے دو، کیونکہ وہاں کوئی جنگ نہیں ہے، امریکہ کی پوری دنیا میں بیس ہے۔ تو امریکہ کے اندر ٹرمپ کے اپنے الفاظ ہیں کہ فیکٹریوں کو بولا کہ جلدی جلدی اسلحہ بناؤ، نیا بناؤ، تیز بناؤ، یہ ٹرمپ کے اپنے الفاظ ہیں جو اس نے لائیو ٹی وی کے اوپر بات کی ہے۔ تو ایرانیوں نے تو بولا ہم نے 5 سال کے لیے جمع کیا ہوا ہے، لاکھوں میزائل ہم نے جمع کیا۔ اصل میزائل ہمارے شروع ہوئے ہیں ابھی جب 5-10 انہوں نے اسرائیل کو مارے تو وہ وہاں پہ چیخو بخار ہونا شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ وہ مقصد جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، ڈیولپمنٹ کا مطلب ہے کہ ایران ایک چیز جو اسے بتا دی ہے کہ ہم کبھی بھی امریکہ سے بات نہیں کریں گے، نمبر 1۔ نمبر 2، کبھی بھی ہم سرنڈر نہیں کریں گے۔ نمبر 3، ہمارا جتنا انسانی نقصان ہوا ہے اور مالی نقصان ہوا ہے امریکہ پورا کرے گا۔
اور اس کے بعد ایک ایران کی جو اینٹی ہے جو ہمارا ملک ہے اس کی جو عزت ہے جو اس کا وقار ہے وہ ایکسیپٹ کریں گے تب ہم جنگ بندی کریں گے. بہت شکریہ سر. یہ جناب عبدالقیوم صاحب. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ.